ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਬਹੁਤ ਪਿਆਰੀਆਂ ਲੱਗ ਰਹੀਆਂ ਚਿੜੀਆਂ ਖਾ ਰਹੀਆਂ ਜੀ ਆਪਣਾ ਖਾਣਾ ਸਵੇਰ ਸਵੇਰ اور اللہ پاک جڑے بے روزگار اللہ پاک انہاں روزی عطا فرماوے اور اللہ پاک سب تے اپنی خاص تو خاص ساری اپنی بہناں بیٹیاں سب تے اللہ پاک دنیا تے جتنے لوگ ہیں انہاں تے رحمت کرے اور جو بیمار ہیں اللہ پاک انہاں شفا دے وے اور اللہ پاک سب تے رحمت کرے اور بہناں بھائیاں اج بہت نیک رات ہے کیونکہ اے رات پتہ نہیں اپنے مقدر جگہ ہے کہ نہیں ہے اور جڑی اس رات ہے نا انشاءاللہ آپ عبادت بھی کریں گے اور اسی آج صبح اٹھے ہیں بچے ماشاء اللہ نماز بھی پڑھی ہے بچے پارا پڑھنے گئے ہوئے ہیں اور اللہ پاک اس نیک رات دے صدقے سب دے گناہ معاف بھی کر سی تو ان شاء اللہ ضرور آج آپ کوئی کام بھی نہیں کرنا ہے گا ان شاء اللہ آپ یہ کام کرنا ہے کہ نسا دھو کے نہ دھو کے بچے نو نواواں گے اور آپ صاف ستھرے ہو کے اور ختم بھی ختم پاک بھی دیوانا وہ بھی ان شاء اللہ دیواواں گے اور جڑا ہے گا نا عبادت جن جوگے ہیں وہ بھی ضرور کران گے اور سارے بہنا بھائی نے میری ریکویسٹ ہے کہ سارے عبادت ضرور کرنا کیونکہ اے رات پتہ نہیں مقدر والی رات ہے پتہ نہیں آنی ہے یا نہیں آنی اور اے تو اللہ نو پتہ ہے اور ان شاء اللہ ضرور پڑھاں گے اور اللہ پاک جڑے بیمار ہیں انہوں نے اس رات دے صدقے سب تے اپنی اللہ پاک رحمت کر دے جڑے بیمار ہیں سبزی سبزی میں لینا جی تو بھائی صاحب در کو منگایا موٹر سائیکل تو دیکھو بھائی چابی دے یار چابی پائی ہونی بھائی صاحب چک دے لے کے آ گئے اور سودا بھی لے کے آ گئے ہوں کچھ کھان پکان کی کرنے تیاری اور ختم پاک کا بھی ٹائم ہو جانا ہے پکانے کردیا تک تو وہ بھی پکانے ہاں لکڑی بھی لے کے آ گیا چلو میں بھائی صاحب تمہیں کیا موٹر سائیکل تو ہونا اتنے تو لکڑی ملتی ہے کوئی نہیں لکڑی بھی ختم ہوئی ہے بھی لینا تھوڑا بہت ہاں جی ماریا پھاڑ کر رکھ ہاں جی تو لکڑا ساری بالکل ختم ہوئی ہوئی اسی کال دیا سدا ہی تراک کے کی لا دا ہاں جی تو نا ماشاء اللہ نا آ کچھ سیویاں اور سودا جڑا ہے نا تھوڑا تھوڑا لایا ہوں سیویاں بھی اور چینی تھوڑا جی گھیو اور تھوڑا جہا نا فروٹ بھی لے کے آ گئے ہیں اور گوشت جڑا ہے نا وہ بھی تھوڑا سیویاں بھی لے کے آ گئے ہیں اور بریک بھی ہیں اور مرچا بھی ختم ہوئی ہیں اسے بھی لے کے آ گئے ہیں چاول بھی تھوڑے جے ہیں اور نا گھیو بھی تھوڑے تھوڑے ہے سارا چلو کوئی نہیں نا آ دیکھو تھوڑا تھوڑا سامان ہے گا اور گوشت جڑا ہے نا وہ بھی تھوڑا جہا لایا ہوں چلو بھی کوئی نہیں چاول بنا لوگے نہ کوئی سالن تو روٹی بنا لوا گے اور فروٹ جڑا ہے بھی دو دیکھو آ چینی بھی نہ لے کے آئے ہیں اور فروٹ بھی ہم سارا کچھ کٹنے ہیں پر پکانے میں سارا سبزی کاٹ لیا ہے اور نا پیاز کاٹ کے نا اسے رکھ لینا پہلے چاول میں تو تھوڑے پہلے چاول بنا لیا تو پھر نال سیویاں تے پھر نال بنا لواں گے پھر دیکھو نا چاول پھلا دے پھلا دے پہلے پکا اور ماریا جڑی ہے گی نا انہوں آکھیا میں کہ تسی آلو نال کاٹ لو جی میں آلو کر دے پھر امی دی کوئی ہیلپ ہو جاتی ہے چھتی چھتی بننے سے میں کہ چل میں نال آگ پا لینی ہے پھر ادھر ہی پکا لوں گی ادھی اچھے تے ادھی اچھے میں ادھر پکا لوں گی چاول رکھے ہوئے میں کہ تھوڑا نا لیٹ ہے کیونکہ چاول لیٹ ہو جانے میں کہ چلو چاول ادھر بن جاؤں گے اور جی سیویاں ہے وہ میں اتنے میں تھوڑی بنا لینا ہاں جی تو ماشاء اللہ نا اندر بھی میں چاول پا دیتے ہیں میں کہ ہوں دعا نا کہ پھر ان دم دے لوا گا اتنے پھر نال سالن بنا جڑا ہے نا مسالہ وہ بنا تو پھر آ چاول دم آ جائے گا نال اوپر چاول دم دینی ہوں دیکھو چاول تو بالکل ہو گئے تیار اور نا میں نال جڑا نا سالن واسطے مسالہ بنا لیا اور جڑے مٹر ہے گئے نا کیونکہ گوشت بالکل تھوڑا جہا ہے میں کہ چلو بچ مٹر پا لینا تھوڑا زیادہ سالن بن جائے گا کیونکہ پھر بچے بھی ہے گی انہوں نے سارے روٹی کھانی ہے
سالن او میں اوتے رکھ لیا ہے مسالا ماشاءاللہ ہو گیا تیار ہاں جی تے ماشاءاللہ نا دیکھو سب نے نال تندور بھی باڑ لیا ہے تاکہ جڑا ہے نا روٹیاں سالن ادھر تیار ہو جاسی جی ہاں جی تے ماشاءاللہ جڑیاں بیگم صاحب روٹیاں جڑیاں نا او لا رہی ہے جی تندوری دے وچ آ دیکھ ہاں جی ماشاءاللہ نا ایتھے ایک تے جلدی پک جاندیاں تے ایک نا بہت پیاریاں روٹیاں بندیاں تے ماشاءاللہ جی ابے صاحب بھی آ گئے ہیں ہاں جی تے ماشاءاللہ رہنا کھانا تیار ہو گیا جی ہن پلیٹاں وچ پا کے نا جی تے پھر رکھنے ہیں ختم دیواں واسطے تے باقی چیزاں جڑی ہیں رکھ لیاں ہاں جی تے سالن نال روٹیاں میں کہہ دے بھی نال رکھ لو ہاں جی تے ماشاءاللہ جڑا نا سب نال بچے بھی پڑھ رہے ہیں تے اتھے رکھ دینے ہیں جی سالن وی تے روٹیاں وی جی پھر ماشاءاللہ جتنا ہو سکیا جی ہے اسی تمام کیتا ہے نال جی بچے پڑھ دے پین قران پاک ماشاءاللہ نور فاطمہ وی تے يرميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول بسم الله الرحمن الرحيم قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم ابن عبد الله نور من نور الله نور من نور الله المشتاقون بنور جماله بل غل ولا بكماله كشف الدجى بجماله أسند جميع خصاله صلوا عليه وآله وصحبه وسلم وسلم كثيرا كثيرا سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد والسميع اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم قد دخلنا الجنة مع الأبرار يا ذي الفضل والإكرام ماشاء اللہ بچیاں نے بھی روٹی کھا لی اور بچے چلے گئے نور فاطمہ ابراہیم موری چلے گئے پھپھو لے اور اسلم جی ہے جڑے وہ بھی لے کے نا چاول تھوڑی جی روٹی سالن لے کے اپنی سسٹر نال چلے گئے انہوں نے روٹی سالن دین واسطے اور سارے بچے بھی ماشاء اللہ کھا لیے اور اللہ پاک چھوٹا جہا ختم دیوایا ہے اللہ پاک انہوں قبول و منظور کرے اللہ پاک صاحب رحمت کرے تو آج کے ولاگ پڑھنا پہ اجازت چاہنے ہاں ہاں جی تو آج کے ولاگ پڑھنا پہ اجازت چاہنے ہاں اللہ پاک اس نیک رات کے صدقے سارے رحمت کرے اللہ حافظ اللہ حافظ